अस्सलाम वालेकुम क्लास, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। अच्छा बेटा, आज मैं एक अनदर टॉपिक के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ और वो है एजुकेशन के बारे में। अच्छा, जब हम एजुकेशन एक ऐसा सब्जेक्ट है कि ये अगर आप पढ़ रहे हैं तो उसमें बेसिकली इसका मीनिंग क्या है। ये अंग्रेज़ी के लफ्ज़ से माखूज़ है जिसका मतलब एडिसेयर और एडिकेयर से बना है। एडिसेयर्स का मतलब है टू ब्रिंग अप, मीन्स कि आपकी अंदर की सलाहियतें टीचर कैसे निकाल रहा है, और एडिसेयर टू ब्रिंग आउट, उन सलाहियतों को आपके टीचर पढ़ा कर उन सलाहियतों को आपके अंदर से वो निकाल रहा है। मीन्स यानी ब्रिंग अप यानी टीचर जो है वो चीज़ को किस तरीके से आप तक पहुंचा रहा है, आप तक किस तरीके से नॉलेज पहुंचा रहा है, और आपके अंदर से वो सलाहियतें कैसे निकाल रहा है। ये एजुकेशन है, इसका पूरा एक मीनिंग स्पेल आउट हो रहा है, राइट। अब मैं इसके दूसरी चीज़ पे आती हूँ और हमारा आता है टॉपिक एम्स ऑफ एजुकेशन। एम्स क्या वर्ड बनता है। एम्स एम्स मतलब एस्पेक्ट आप कह सकते हैं, कोई असबाब हो सकते हैं जिन पे आपको तालीम दी जाए। एक स्कूल है, एक अदारा है, वो अदारा क्यों कायम किया जाता है। वो अदारा इसलिए कायम किया जाता है ताकि वहाँ आप अपनी ज़रूरियात के मुताबिक तालीम आ सकें। एम्स में हम बहुत सी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हैं। जब करिकुलम बनता है या निसाब बनता है तो बहुत सी चीज़ों को मद्देनज़र रख कर सिलेबस बनाया जाता है, जिसमें सबसे पहले आ जाता है गोल्स। गोल्स का मतलब यानी क्या क्या आपके उस एम्स में हम सिलेबस बनाते हुए एक क्या क्या गोल रखें। गोल मीन्स यानी मेन उसकी हेडलाइन, उस बुक की या जो भी आपकी बुक बन रही है उसका मेन पर्पस क्या होगा। आइदर उसके अंदर आपकी ज़हनी नशुमा के मुताबिक या स्पिरिचुअली आपकी सलाहियतों के मुताबिक करिकुलम को रखा जाएगा। मौजूदा जो हमारे माशरे में जो सूरत हाल चल रही है उसके मुताबिक करिकुलम को रखा जाएगा। गोल का मतलब एक प्रॉपर गाइड, एक मेन हेडिंग होती है जो आपने अपने दिमाग में सोचा होता है। उसके बाद आ जाता है असाइनिंग। असाइनिंग मीन्स यानी आपकी वो गोल जो आपके लिए बना दिए गए हैं उनको असाइन करना, पब्लिश करना यानी उसको छापना, फिर उसको पब्लिश करना। पब्लिश करने के बाद फिर वो टीचर का काम है कि वो उस चीज़ को किस तरीके से पढ़ा रहा है। मेन पर्पस एजुकेशन का एम ये है कि तालीम को इस तरीके से आप तक पहुंचाना कि वो गोल या पर्पस आप तक बहुत आसान तरीके से पहुंच सके। अच्छा, इसके अंदर फिर बहुत सी एम्स की टाइप्स आ जाती हैं। उसमें सबसे पहले आ जाता है मॉरल एम। मॉरल एम्स मीन्स यानी मॉरल मतलब रूल्स, ठीक है। क्या क्या चीज़ों को मतलब तहज़ीब को, आपकी सकाफ़त, मॉरल जो आपकी अपने कैसे ऐसी चीज़ों को, चैप्टर्स को रखा जाए जिससे बच्चे उन चीज़ों को अपने अंदर तब्दीली के साथ सीख सकें, ठीक है। मॉरल एम ये आएगा। उसके बाद आता है स्पिरिचुअल एम। रूहानी तालीमात अगर देनी है तो वो दीनी मदारिस ज़्यादा होंगे तो वहाँ एक एजुकेशन दी जाएगी। इसके अलावा स्कूलों में और कॉलेजों में ऐसी बुक्स जैसे इस्लामियत पढ़ाई जाती है या कोई भी ऑब्जेक्टिव पढ़ाया जाता है तो उसके लिए प्रॉपरली बच्चों को इस चीज़ के लिए तैयार किया जाए, ठीक है। मॉरल एम हो गया, स्पिरिचुअल एम हो गया। उसके बाद आ गया है इंटेलेक्चुअल एम। इंटेलेक्चुअल मीन्स यानी जब क्लासरूम में टीचर पढ़ा रहा है या पढ़ा रही है तो हर एक बच्चे के जहन को या दिमाग को मद्देनज़र रख के चीज़ को पढ़ाया जाए, ठीक है। मॉरल एम हो गया, स्पिरिचुअल एम हो गया, इंटेलेक्चुअल एम हो गया। उसके बाद आ गया सिटीजनशिप एम। आप एक मुल्क में रह रहे हैं तो बीइंग एज अ सिटीज़न आपको क्या क्या रूल्स या एथिक्स अपनाने चाहिए। ये भी एक उस्ताद का काम है कि वो इन सिलेबस के मुताबिक उन चीज़ों को आप तक पहुंचाए। देखिए, बुक्स तो बिल्कुल बहुत सी डेवलप्ड हो गई हैं, लेकिन उन किताबों के अंदर
مختلف چیزوں کے مواد کو دیکھنا، اس کو جانچنا، اس سے سبق لینا، یہ آپ کا کام ہے کہ وہ آپ اسٹوڈنٹ کو کس طریقے سے اس میں ایک نکھار پیدا کریں۔ اس کے بعد آ گیا ڈیموکریٹک ایم۔ ڈیموکریٹک میں آزادی رائے خیال، اس کا کہ بینگ ایز اے سٹیزن بھی اگر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، اور دوسرا ایز اے اسٹوڈنٹ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ڈیموکریٹک ایم مینس یعنی کوئی چیز اگر ٹیچر کلاس میں پڑھا رہا ہے اور اس کو پڑھاتے ہوئے کوئی چیز آپ کو ٹیچر کی کلیئر نہیں ہو رہی، گاٹ اٹ، تو آپ اس کو ٹیچر سے کلیئر آؤٹ کریں اور ڈیموکریٹکلی ایکسپلین کریں کہ میرے پاس میم یہ چیز کا مجھے ڈاؤٹ ہے، ٹھیک ہے، تو یہ چیز بھی اس میں آتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ویسے سٹیزن شپ دیکھیں تو ایک سوسائٹی میں جہاں رہ رہے ہیں وہاں بینگ ایز اے سٹیزن ہمیں پوری آزادی ہونی چاہیے کہ ہم اپنی بات کو آزادی رائے خیال کے ساتھ ایکسپلین کر سکیں۔ تو یہ سارے چھوٹے موٹے ایمز ہیں۔ ایم کا مقصد صرف آپ کا ایک پرپس اور گول ہوتا ہے جس کو آپ نے ڈیولپ کرنا ہوتا ہے ریگارڈنگ ٹو یور تھاٹس اور ایبیلٹیز۔ اگر میں اس کو ایجوکیشنل پوائنٹ آف ویو سے دیکھوں تو میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ جان ڈیوی، آپ جانتے ہوں گے کہ بہت ایک مشہور ایجوکیشنل سائیکالوجسٹ تھے۔ انہوں نے ہمیشہ کہا کہ بچوں کو ہمیشہ پریکٹیکل وے سے پڑھایا جائے، لرننگ بائی ڈوئنگ سے، مینس یعنی انہوں نے کہا جو ٹیچر ہو وہ ایک فیسیلیٹیٹر ہو۔ فیسیلیٹیٹر مینس کہنے کا مقصد ہے کہ وہ بچے کو ان چیز پہ فیسیلیٹیٹ کرے۔ پڑھانا الگ چیز ہوتی ہے، فیسیلیٹیٹ کرنا از اندر تھنگ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس نے کہا کہ بچے زیادہ تر پریکٹیکلی کی چیزیں، مینس یعنی اگر آپ کوئی بھی سبجیکٹ پڑھا رہے بچوں کو وہ پریکٹیکلی کروائیں تو بچے اس چیز کو زیادہ انہینس کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جان پیگٹ کا میں اگر آپ کے ساتھ اس چیز کا موازنہ کرنا چاہوں تو اس کا مین مقصد یہ تھا کہ چھوٹا بچہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزوں کو سیکھتا ہے، جیسے وہ گرو کرتا ہے تو وہ چیزوں کو سیکھتا ہے۔ اس پہ اس نے بہت سے سٹیجز بتائے۔ اس میں تھا پہلے سائیکوموٹر ڈومین، سینسری موٹر سٹیج، ٹھیک ہے، اس میں سب سیکنڈ آتا ہے پری آپریشنل سٹیج، کانکریٹ آپریشن سٹیج اینڈ فارمل آپریشن سٹیج۔ مطلب یہ سٹیجز ہیں کہ چھوٹا بچہ سینسری موٹر سٹیج میں چیزوں کو پہلے جج کر رہا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے سینسری موٹر سٹیج کے بعد آتا ہے پری آپریشنل سٹیج۔ پری آپریشنل سٹیج میں وہ چیز کو پہلے سرچ کرے گا، پھر اب اس پہ تجسس پیدا ہو گیا ہے۔ پھر کانکریٹ آپریشن سٹیج، پھر وہ اس چیز کو جوڑے گا، خود کوشش کرے گا کہ یہ چیز انہینس کیا، تھنکنگ انالیٹیکل ایبیلٹی اس کی بڑھے گی۔ اور پھر کانکریٹ آپریشن اور فارمل آپریشن سٹیج، جب وہ خود بڑا اسٹیبلشڈ ہو جائے گا تو وہ اس چیز کو کرنے کے قابل ہو جائے گا۔ تو یہ سب سٹیجز اس میں آتی ہیں۔ اس کے بعد جان پیگٹ تھے۔ جان پیگٹ کون تھے؟ انہوں نے ایک آئی کیو انٹیلیجنس ٹیسٹ ڈیولپ کیا تھا۔ ان کا کہنے کا مقصد تھا کہ بچے جو ہیں وہ 4 جگہ سے مختلف علاقوں سے آتے ہیں، تو ان کو داخلے سے پہلے ان کا ٹیسٹ ایسے لیا جائے کہ ان کی ایبیلٹی جو ویکنس پوائنٹ ہے اس کو کیچ کیا جائے۔ ٹیسٹ ایسا ہونا چاہیے کہ جس ٹیسٹ میں بچے کی اندر کی جو ویکنس یا ایبیلٹی ہے اس کو کیچ کیا جا سکے۔ یہ الفریڈ برنٹ نے اس کا دیا تھا۔ اس کے ساتھ اگر ہم بلوم ٹیکسونومی کو ملانا چاہیں تو بلوم ٹیکسونومی بینجامن بلوم نے بنایا تھا، اور اس کا بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہر بچہ کلاس روم میں جب بچے ڈفرینٹ ہوتے ہیں تو ان کی ڈفرینٹ ایبیلٹیز ہوتی ہیں، ان ایبیلٹیز کو مد نظر رکھ کے ٹیچر پلاننگ کر کے پڑھائے، ٹھیک ہے۔ اس پہ اس نے 3 آپریشنز کہتے ہیں، کوگنیٹو، سائیکوموٹو، کوگنیٹو، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آتا ہے سائیکوموٹو، اور اس کے علاوہ کوگنیٹو ڈومین آتا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے سائیکوموٹر اور پری آپریشنل، اور اس کے بعد آتا ہے سائیکوموٹو ڈومین۔ تو یہ 3 ڈومینس اس نے بتانا چاہیے تھی۔ ان بتانے کا مقصد یہ تھا تاکہ بچے کو کی ڈیولپمنٹ ان چیزوں کے مطابق ہو سکے، ٹھیک ہے۔ تو مین پرپس ایجوکیشن کا یہ تھا کہ ایمز کا مطلب یہی ہے کہ آپ کے پاس ایک مقصد ہونا چاہیے، مقاصد ہونے چاہیے جن کے مطابق ایجوکیشن بچوں تک پہنچ سکے۔ اینی گائیڈ لائن، اٹس کالڈ اے سورس آف گائیڈ لائن regarding to your subject, regarding to your points،
اور اس کو آپ اچھے طریقے کے ساتھ کلیئر آؤٹ کر سکیں. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ.